पी नॉमिनेट हो गए हैं और वो SDP हो गए हैं हमारे अब। और आप सब लोगों को मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अलीम खान साहब अगर आप भी कुछ यहाँ पे इस पर बात कर सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की तमाम कायदीन की तरफ से, तमाम कारकुनान की तरफ से हुमायूं खान साहब को आज IPP में शमूलियत पे दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ। और आपके सराहने से इंशाअल्लाह ताला IPP जो है उसमें और मजबूती आएगी। लाहौर की सियासत में और पाकिस्तान की सियासत में हुमायूं खान साहब का एक कलीदी किरदार रहा है। वो फेडरल मिनिस्टर रह चुके हैं, वो कई बार MNA बन चुके हैं और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला हुमायूं खान साहब जो हैं वो इंशाअल्लाह ताला IPP के प्लेटफॉर्म से अपनी सियासत में इंशाअल्लाह जो उनका एक मकाम है उसको लेके आगे बढ़ेंगे और इंशाअल्लाह हमारे लिए एक कलीदी जो है वो प्लेयर की हैसियत इख्तियार करते हुए IPP को भी मजबूत करेंगे और इंशाअल्लाह पाकिस्तान को भी मजबूत करेंगे। मैं एक बार फिर दिल की गहराइयों से उनको IPP में शमूलियत पे खुशामदीद कहता हूँ। हमारे अख्तर साहब इस हवाले से अपने ख्यालात का इजहार करें। बहुत शुक्रिया चेयरमैन जहांगीर तरीन साहब और सदर अलीम खान साहब और जो बाकी सारे हमारे IPP के अहदेदारान तशरीफ़ रखते हैं। मुद्दत गुजरी है तमाम साथियों के साथ। अल्लाह ताला ने एक बार फिर हम सबको इकट्ठा किया है। आपको मालूम है कि 9 मई के वाक़यात के फ़ौरन बाद मैंने अलहदगी इख्तियार कर ली थी। मैं एक शहीद जर्नल का बेटा हूँ। मेरे लिए मुमकिन नहीं था कि उस दिन जो पाकिस्तान में हुआ, जो शहदा के जो मॉन्यूमेंट्स थे और जो रहायशें थीं जिसमें कम से कम हमारा बचपन गुजरा, हम पले जमे, मेरे लिए मुमकिन नहीं था। तो मैंने आज 6-7 महीने गुजर चुके हैं और मेरी काफ़ी गपशप लगी। जहांगीर तरीन साहब मेरे बड़े भाई हैं, अलीम खान साहब मेरे छोटे भाई हैं। ये बिल्कुल हकीकत है। और इनसे और बाकी साथियों से बहुत मशवरे के बाद मैंने यही मुनासिब समझा कि इस वक्त जो हमारी थोड़ी बहुत हौसला है, हिम्मत है, हौसला हिम्मत तो अल्लाह ने बहुत दिया है। अब उसमें जो भी हम अपना जो तजुर्बा है सियासत का, उसको बरूएकार लाते हुए ये मुल्क हमारा जो गुर्बत, महंगाई, बेरोज़गारी में पिसा हुआ है और पिसता चला जा रहा है, उसके लिए कुछ कर सकें। हमारा ख्याल बिल्कुल यही है कि इस मुल्क को ठीक किया जा सकता है। इस मुल्क में गरीब की हालत बेहतर की जा सकती है। कोई वजह नहीं है कि हिंदुस्तान जो आज से 30 साल पहले हमसे पीछे होता था और वही पॉलिसीज़ उन्होंने अपनाई जो हमने अपनाई और हम 2 कदम आगे 3 पीछे चलते रहे और वो आगे चलते रहे। ये मुमकिन बिल्कुल है कि अपने मुल्क को हम इस गुर्बत की जंजीरों तोड़ें और इसको बाहर निकालें। और ये जो IPP की क़यादत है, मुझे इस पर पूरा इत्मीनान है और पूरा कॉन्फिडेंस है कि ये जो क़यादत है ये अपना अच्छा एक मुस्बत किरदार अदा करेगी। और इसमें मेरे जो थोड़ी बहुत सलाहियत है, मैं इस पुरवकार लाते हुए अपनी इस क़यादत का जहांगीर तरीन साहब का, अलीम खान साहब का और बाकी मेरे साथी हैं, मैं इनका शाना बशाना चलूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया। इससे पहले कि हम बाज़ाब्ता तौर पे सवालों का आगाज़ करें, चूँकि आज शहीदों का जिक्र हुआ, तो सानिया APS के हवाले से आज इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के प्लेटफार्म से हम उन नन्हे जानबाजों को सलाम पेश करते हैं और एक दफ़ा फिर जो है वो जिन्होंने अपने वो कलियां और फूल निछावर करके इस पाकिस्तान की कौमी सलामती पे होने वाले जो हमले हैं उनके सामने चट्टान बन के खड़े हुए, हम उनके लवाकीन के साथ इज़हार यकजहती करते हैं और इस अज़म के साथ कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है उसका शोहदा के
امین ہوتے ہوئے ہمارا جو نظریہ ہے، ہمارا جو منشور ہے، ہم اس کے اندر جو ہے ہر حال میں اپنے شہداء کی جو قربانی ہے ان کو نہ صرف یاد رکھتے ہیں بلکہ ہر فورم پہ ہم اس کا اظہار کرتے ہیں. اور میں پریس کے دوستوں سے یہ التماس کروں گی کہ آپ لوگ مختصر سوال کریں تاکہ سب کو موقع ملے. ایک سوال کریں اور سارے جو آئے ہیں ہمارے ساتھی وہ آپ کے جواب دینے کے لیے دعا کر لیں. جی ثانیہ ایس کے جو ہمارے بچے ہیں اے پی ایس کے، ان کے لیے میں گزارش کروں گی کہ ایک دفعہ ہم سورۃ فاتحہ اور مغفرت کے لیے دعا کیجیے اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے. اچھا جہانگیر ترین صاحب، جب ساتھ ساتھ تعارف کرواتے جائیں تاکہ سب کو پتہ ہو کہ کون بول رہا ہے اور کس چینل سے بات. الفت مغل میرا نام ہے اور میں ایئر نیوز سے میرا تعلق ہے. جب آئی پی پی بنی تھی تو یہ ایک تاثر آیا تھا کہ شاید یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے مخالف اقدامات بنے گی، جو ایک لوگوں کے پاس آپشن آئے گا اور پی ٹی آئی کو یہ اس کی متبادل جماعت ثابت ہوگی. لیکن اب ایسا تاثر مل رہا ہے کہ شاید آپ مسلم لیگ نون کا ہیلپنگ ہینڈ بنے ہیں، کیونکہ آپ نون لیگ کے پاس گئے کہ ہمیں کچھ ایڈجسٹمنٹ کیا جائے، ہمارے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کی جائے. دیکھیں، یہ سیاست میں جو ہے ایڈجسٹمنٹ اور میل ملاپ ایک بنیادی حصہ ہوتا ہے الیکشن پالیٹکس کا خاص طور پہ. اور میں اگر گیا تھا وہاں پہ تو انہوں نے انوائٹ کیا تھا تو میں گیا تھا اور بڑی اچھی ہماری تفصیلی گپ شپ بھی لگی. ہمارا موقف، ہمارا مشن صرف یہ ہے کہ ہم پاکستان کو اس بحران سے نکالیں، معیشت کو ہم ترقی دینے میں شامل ہوں، اور یہ ترقی معیشت کی اور جو کانفیڈنس ہے معیشت میں وہ جب مل سکتا ہے جب لوگ اکٹھے مل کے کام کریں. فراز صاحب جنگ جیو. جی میں یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمایوں اختر صاحب جو ہے، جو آپ کی لسٹوں کی ایکسچینج ہوئی ہے پاکستان مسلم لیگ نون سے، اس میں سے لاہور سے الیکشن کانٹیسٹ کریں گے، امیدوار ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ نمبر دو سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کا بیسک کام ہوتا ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو. بظاہر پاکستان میں نظر آ رہا ہے کہ کچھ جماعتوں کو دبایا جا رہا ہے اور کچھ جماعتوں کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. کیا اس سے سیاسی استحکام الیکشن کے بعد آ جائے گا؟ ہمایوں اختر صاحب بھی جواب دیتے ہیں، وہ آپ بھی دے دیں. دیکھیں، میں نہیں سمجھتا کہ ایسا کوئی ماحول مجھے نظر آ رہا ہے کہ کسی پارٹی کو یا پارٹیز کو دبایا جائے گا. آپ دیکھیں کہ کل کے ایونٹ میں دیکھ لیں آپ، سپریم کورٹ نے کیسے ٹھوک بجا کے ہیئرنگ کی ہے اور فیصلہ کیا ہے، اور انہوں نے کہا رات 12 بجے تک شیڈیول آپ دے دیں. تو اس میں کوئی مجھے نظر نہیں آ رہا کہ کسی پارٹی کو آگے یا پیچھے اس طرح کیا جا رہا ہے. اوپن ماحول ہے، کھل کے الیکشن ہوگی، اس میں عوام کا جو ووٹ ہوگا، عوام کی جو رائے ہوگی وہ سب کے سامنے آ جائے گی. علیم خان، آپ کو ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ جی، جو آپ نے ہمایوں خان صاحب کے بارے میں کہا، ہمایوں خان صاحب جو ہیں وہ آج ہمیں جوائن کر رہے ہیں، اور ہماری جو مذاکرات ہیں، ہماری مذاکراتی ٹیم ان کی ٹیم کے ساتھ اس وقت جو ہے وہ ڈسکشن میں بیٹھی ہے، اور یہ جو نام ہے یہ اس لسٹ میں بالکل شامل ہوگا. اور اگر ہمارا کوئی الائنس ہوتا ہے کسی بھی پارٹی کے ساتھ، اور یہ صرف یہاں کے لیے نہیں ہے کہ پنجاب کے لیے پی ایم ایل این کے ساتھ بات ہو رہی ہے، ہمارے سندھ کی جو قیادت ہے وہ سندھ میں جو وہاں کی لوکل پارٹیز ہیں ان کے ساتھ بھی بات چیت کر رہی ہے. ہمارے کے پی میں بھی ہمارے دوست جو ہیں وہ وہاں کی سیاست میں انوالو ہوں گے، بلوچستان میں ہوں گے. تو اس لیے یہ جو مذاکرات ہیں یہ بھی چل رہے ہیں. خان صاحب کی جہاں تک آپ نے ہمایوں خان صاحب کی بات کی، وہ آج ہماری پارٹی کا حصہ ہیں، اور ہمارے اب وہ ایک مرکزی عہدیدار بھی ہیں، تو ان کو ہم ضرور اس لسٹ میں شامل رکھیں گے. یہ دنیا نیوز سے میرا کچھ نہیں، میرا سوال ابھی درکار ہے کہ آپ کا نام نہیں تھا جو مجھے وہاں سے نون سے میں آیا ہی آج ہوں تو کیسے ہو. دیکھیے، میں نے لسٹوں کی بات تو ہوگی، چیئرمین صاحب اور صدر صاحب نے بتا دی. میرا بڑی لمبی تاریخ ہے الیکشن لڑنے کی، اور میں اپنی پارٹی کی قیادت سے مشورے کے بعد ہم اعلان کریں گے کہ میں نے کہاں سے لڑنا ہے الیکشن. جی دنیا یاسین ملک جی، دنیا نیوز سے.
میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ جب جیسے ادھر سارے خان بیٹھے ہیں آپ میں سے کوئی بھی جواب دے سکتے ہیں. اچھا میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ جیسے جیسے لوگ ٹوٹ کر باقی پارٹیوں میں جا رہے ہیں پی ٹی آئی کے لوگ, اور جیسے جیسے ان لوگوں کا جو باقی رہ گئے ان پہ مظالم ہو رہے ہیں, قید و بند صورتیں ہو رہی ہیں اندر باہر, اور پولیس والے, اور ویسے ویسے عوام کی جو مددیاں ہیں بہت زیادہ سپیڈ سے ان کے ساتھ جا رہی ہیں, پی ٹی آئی کے ساتھ جا رہی ہے. تاثر یہ ہے کہ اگر وہ ایک درخت کو بھی کھڑا کر دیں گے نا اور لیول پلینگ فیلڈ مل جائے تو وہ جیت جائے گا. آپ اس سے کس حد تک متفق ہیں؟ نہیں, میں اس سے بالکل متفق نہیں ہوں. یہ چیزیں نا قیاس آرائی ہیں کہ کیا کس کی پاپولرٹی زیادہ ہے, کس کی پاپولرٹی کم ہے. جو میرا اپنا اس خیال ہے اور جو ہم نے اس طرح کی سرویز بھی ہم نے دیکھے ہیں کہ پارٹی کی پاپولرٹی پی ٹی آئی کی جو ہے وہ 9 مئی کے بعد خاصی اس کے بعد نیچے گئی ہے, اور وہ والا پی ٹی آئی کی پوزیشن نہیں ہے جو لوگ پہلے سمجھتے تھے. اچھا خان صاحب, رانا وحید جی یہ فرمائیے گا کہ آپ کا ماضی میں جو گزشتہ حکومت بنی تھی پنجاب کے اندر ہیلی کاپٹر چلا تھا, اس دفعہ ہیلی کاپٹر آپ نے اپنے لیے چلانا, ٹھیک ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو اس وقت صورتحال ہے الیکشن کی, سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات صرف سیٹوں کی حد تک ہوئی ہے یا کہ پنجاب گیو اینڈ ٹیک کی بھی بات ہو رہی ہے کہ پنجاب کون لیڈ کرے؟ دیکھیں, ابھی تک یہ اتنی ڈیٹیل میں بات نہیں ہوئی, نہ ہی اس وقت مناسب ہے کہ یہ بات ہو. ابھی الیکشن کا سماں ہے, الیکشن لڑیں گے, الیکشن میں اگر سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے تو اچھی بات ہے, اور اس کے بعد باقی چیزیں جو ہے بعد میں سیٹل ہوں گی الیکشن کے رزلٹ کے بعد. شعیب باری باری ایک ادھر سے. اچھا میرا آپ سے سوال ہے, شعیب ڈان میں یہ 3 خان میں سے کس کے ہمایوں خان صاحب چوتھے بھی ہیں. ہاں چوتھے بھی. یہ بتائیں کہ یہ جو 9 مئی کے واقعات ہوئے اس کی وجہ کیا بنی, کون خان صاحب کو ڈی ٹریپ کرتا رہا, ان میں آپ نے کہاں تک آپ قریبی رہے ہیں, زمان پارک میں کون لوگ تھے جو ان واقعات میں ملوث رہے ایسا کروانے میں؟ اور دوسرا ڈاکٹر صاحب آپ سے ایک سوال ہے, ساتھ ہی ایڈ کر لیں کہ راج کماری کنیزہ اول اب ان پہ گولہ باری ہو گئی, ہم سے دوستی ہو گئی, فون بچائیں. پہلے میں دیکھیے, ایک یہ ساری جو ابھی قیادت آپ دیکھ رہے ہیں یہ پی ٹی آئی کے بنانے میں ان کا بہت اہم کردار رہا ہے, بہت اہم. اور 2018 کے الیکشن میں اور پاکستان کے جو نوجوان ہیں جو ان میں مایوسی ہے اور جو ان میں بے چینی ہے, وہ ڈیفینیٹلی پی ٹی آئی کی طرف دیکھ رہے تھے. اور کم از کم میں نے اپنی پارٹی کی قیادت سے بات نہیں کی, لیکن جو ہزاروں نوجوان اس وقت جیلوں کی صورتیں برداشت کر رہے ہیں ہماری پی ٹی آئی کے, اور جو ہزاروں کی تعداد میں گھروں میں بڑی پریشانی ہے, ہماری تو یہی ایک گزارش ہوگی کہ پاکستان کی عدالتیں جو قصوروار نہیں ہیں, جو قصوروار ہیں ضرور قانون کے مطابق کریں, ان کو بری کریں, اپنے گھروں میں جانے دیں, اور ہم انشاءاللہ یہ کوشش بھی کریں گے. اب یہ جو لوگ اکٹھے ہوئے ہیں یہ پاکستان کے مسائل کو بخوبی جانتے ہیں اور پاکستان کے مسائل کا حل بھی بخوبی جانتے ہیں, اور یہ جو غربت اور لاچاری میں اور جو ان امپلائمنٹ ہے, بے روزگاری میں پسے ہوئے جو یہ ملک ہے, نوجوان ہیں, اس کے لیے دوڑ دھوپ کرنے سے, کام کرنے سے یہ چیزیں دور ہوں گی. تو یہ پارٹی انشاءاللہ پاکستان کے نوجوانوں کی ایک امید کی کرن ہے میری نظر میں. میں ایک عرض کر دوں آپ کو کہ آپ یاد رکھیں, سب سے اہم چیز ہماری سیاست تو چلتی رہے گی, معاہدے ہو جاتے ہیں, آگے جاتے ہیں, پیچھے جاتے ہیں. اصل بات یہ ملک ہے, اصل بات اس ملک کی معیشت ہے. معیشت چلے گی تو ملک ترقی کرے گا, ملک میں عوام کی بہتری ہوگی. سب سے اہم چیز ہے, مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ سپریم کورٹ نے ٹھوک بجا کے فیصلہ کیا. 8 تاریخ کو الیکشن ہو رہی ہے, شیڈیول اناؤنس ہو گیا ہے, اور ضروری ہے کہ 8 تاریخ کو الیکشن ہو اور ایک حکومت آ کے 5 سال کے لیے بیٹھے تسلی سے, تاکہ ملک کے استحکام کے لیے, اس کی ترقی کے لیے کام کیا جائے. دیکھیے, سیاست کے اندر کوئی چیز بھی حرف آخر نہیں ہوتی. سیاست میں حریف اور حلیف بدلتے رہتے ہیں, اور ہم پاکستان کی سیاست کر رہے ہیں
जहांगीर तरीन साहब, अलीम खान साहब और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो पाकिस्तान के तकद्दस, वकार और तशख़्ख़ुस के लिए कायम हुई है और हम आगे देखेंगे, हम पीछे मुड़ के देखने वाली जमात नहीं है। और इंशाअल्लाह हमारे सामने एक तरक्की याफ्ता, रोशन, खुशहाल, दरख्शां पाकिस्तान है और हमने पाकिस्तान के लिए अपने ज़ाती अनाद, झगड़े, तसादम, टकराव, इंतशार उनसे निकल के यकजहती की बात करते हुए आम आदमी के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जदोजहद करनी है और यही मेरी क़यादत और मेरी पार्टी का मंशूर है और उसकी पासदारी करेंगे। लास्ट डॉक्टर फिरदौस जी जी बताएं। जी जिसके ऊपर पाकिस्तान पार्टी बगैर एडजस्टमेंट के कहे कि हम जीत जाएंगे, उसके लिए मुस्लिम लीग नून को आपको शेयर मांगना पड़ रहा है और मुस्लिम लीग नून की 16 महीने की कारकर्दगी में आपके 2 लोग जो थे उसके अंदर कैबिनेट के अंदर थे, तो क्या उस कारकर्दगी का जवाब देंगे अवाम के सामने या कम अज कम फिलहाल उस पावर पॉलिटिक्स में काशिफ आप भी बात कर लें फिर इकट्ठे जवाब। ये बताइएगा, जिस तरह बात की गई मुस्लिम लीग नून के साथ आपकी सीट एडजस्टमेंट हुई है, लेकिन पार्टी के अंदर जो है इलेक्टेबल्स तो बहुत है और बड़े नाम शामिल हुए, तो क्या तमाम लोगों को मुस्लिम लीग नून जो है अकोमोडेट कर लेगी और जिन लोगों को अकोमोडेट नहीं किया जा सकेगा वो मुस्लिम लीग नून के अगेंस्ट ही दूसरे हलकों के अंदर इलेक्शन लड़ेंगे और जो तरीके इंसाफ के लोग आपको वोट देना चाहते थे मुतबादल के तौर पे, जब आप मुस्लिम लीग नून का हिस्सा होंगे तो क्या उनका रास्ता आपने बंद नहीं कर दिया? किसी पार्टी के साथ मिलकर इलेक्शन लड़ने का हिस्सा नहीं बना। सर, आप दोनों भाइयों का जवाब मैं ही दे देता हूँ। पहली बात तो ये है कि हमारा अभी तक PMLN से कोई इत्तेहाद नहीं हुआ, ठीक है, तो कैटेगोरिकली एक तो ये बात क्लियर कर दूँ। हमारे मुज़ाकरात ज़रूर हो रहे हैं, हमारी पार्टी की तरफ से हमारे इसाक़ हक़वानी साहब जो हैं उसकी रहनुमाई कर रहे हैं और वो जो मुज़ाकराती टीम है वो उनके साथ बात कर रही है और उन तमाम बातों पे बात हो रही है जिनकी निशानदेही आपने की है। इसलिए ये आज कहना कि ये चीज़ें जो हैं ये क्या मंतकी इंजाम तक पहुंच गई हैं या पहुंच जाएंगी, ये कबल वक्त है। जब ये मुज़ाकरात का नतीजा आएगा तो सबके सामने आ जाएगा और आप सबके साथ शेयर होगा। कोई भी पार्टी का जो मेंबर है वो हमारे लिए प्रायोरिटी है और उसकी इज्जत, उसका वकार, उसकी एडजस्टमेंट जो है वो हमारी प्रायोरिटी है, ठीक है। तो हम किसी की गर्दनें उतार के, ठीक है, अपनी सियासत नहीं चमकाएंगे, ये मैं आपको बिल्कुल कैटेगोरिकल बता दूं। यही हमारे चेयरमैन का हुक्म है, ये हमारी पार्टी का भी हमारे लिए यही हुक्म है। तो इसलिए मैं आप सबको ये बता दूं, ठीक है, कि हम किसी की कुर्बानियां दे के अपनी सीटें बढ़ाने की कोशिश नहीं करेंगे कि हम जीत जाएं और बाकियों को कुर्बान कर दें। ऐसी सियासत हम नहीं करते, ना हम करेंगे, ठीक है। तो इसलिए मुज़ाकरात जो है वो हो रहे हैं और जैसे ही उसका नतीजा निकलेगा अब तमाम दोस्तों के सामने, पूरी कौम के सामने आ जाएगा। ये बताइएगा आप जो ये देखें, अगर माजी की बात की जाए तो सियासत या इमरान खान के साथ जनरल बाजवा के इख्तिलाफात, परवेज़ लाई, ये वो एक बंदा जो है सामने था और वो था अलीम खान। अलीम खान के नाम पर इत्तेफाक नहीं हो रहा था, तो आप मुस्तकबिल के जो इत्तेहाद बनने हैं उसमें भी एक बंदा सामने होगा पंजाब से और वो होगा अलीम खान। तो क्या ये तो नहीं कि 1.5 साल बाद इस तरह के फिर मामला हो गए या इस दफा आपने पक्की पैड़ी काम करना है? आपने तो सारे मसाइल का जो है ना मेरे ऊपर ही खाते में डाल दिया है। भाई मेरे अलावा भी पाकिस्तान के मसाइल हैं, ठीक है, हम सारे पहले उनको हल कर लें, मेरा कोई मसला नहीं है। अगर किसी जगह पे मेरी कुर्बानी दे के पाकिस्तान का जो वकार है वो बढ़ता है, पाकिस्तान के मसाइल हल होते हैं, मैं सबसे पहला शख्स हूँगा जो तमाम तरोदों से दस्तबरदार हो। अगर मैं ये अर्ज कर दूं, हम कुर्बानी देने के मूड में सब बिल्कुल नहीं। बड़ी गल की मूड में नहीं।